نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite Quranic religious program, Iqra. And I am your host, Dr. Jameel Rathore. With your favorite program, Iqra, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So according to the format, process and discipline of our program. First, we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 44 to 50 of Suratul Mu'minun of the 18th chapter of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses attentively, silently and lovingly, so that God blessings may shower upon us. So let us listen to these verses respectfully. A'udhu billahi minash shaytanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma arsalna Rusulana tatra, kullama jaa ummatan rasuluha kadzabuhu fa'atba'na ba'dahum فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا أنؤمن لبشر فكلموهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون مريم وأمه آية وآويناهما إلى غاية
إلى غمرة ذات قرار ومعين. صدق الله العظيم. Now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting and breaking the verse into words. And you are requested to listen to me carefully as well as repeat with me for better achievement and fluent recitation of Al-Quran. Thumma arsalna rusulana tatra كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين Viewers, now we are going to the third and final segment of our program, in which we are showing these verses written in Arabic calligraphic as well as Romanized on your television screen, particularly for those who are unfamiliar with Arabic alphabets as compared to English alphabets. And this segment is very important because in which we give you the translation, that means in Urdu and English translation. So keep on watching this program and stay with us. ثُمَّ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا تَتْرَى
فأتبعنا بعضكم بعضا وجعلناهم أحاديث. In Roman. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث. In Urdu, پھر ہم بھیجتے رہے اپنے رسول یکے بعد دیگرے. جب کبھی کسی امت کے پاس اس کا رسول آیا تو انہوں نے اسے جھٹلایا, پس ہم بھی ایک کے بعد دوسرے کو ہلاک کرتے گئے اور ہم نے ان جابر قوموں کو افسانے بنا دیا. Then we sent our messengers one after the other. Whenever its messenger came to any nation, they belied him. Then we caused the latter to meet the former and made them tails. فَبُعْدًا لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. In Roman, فَبُعْدًا لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. In Urdu, بس اللہ کی پھٹکار ہو ایسی قوم پر جو ایمان نہیں لاتی. In English, then be away the people who believe not. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. In Roman, ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. In Urdu, پھر ہم نے بھیجا موسى اور ان کے بھائی ہارون کو اپنی نشانیاں اور واضح دلیل دے کر. In English, then we sent Musa and his brother Harun with our signs and a clear authority. إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا عَالِينَ. In Roman, إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. In Urdu, فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف تو انہوں نے بھی غرور و تکبر کیا اور وہ لوگ بڑے سرکش تھے. In English, to Pharaoh and his courtiers, but they boasted and they were a people already possessed with dominance. فَقَالُوا أَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا وَقَوْمُهُمَا لَنَا In Roman, فَقَالُوا أَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا وَقَوْمُهُمَا لَنَا عَابِدُونَ. In Urdu, تو انہوں نے کہا
क्या हम ईमान ले आए इन दो आदमियों पर जो हमारी मानंद हैं, हालांकि इनकी कौम हमारी गुलाम है? In English, then they said, shall we believe in two men like ourselves while their people are serving us? فَكَذَّبُوهُمَا فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ In Roman, فَكَذَّبُوهُمَا فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ In Urdu, پس انہوں نے ان دونوں کو جھٹلایا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بھی برباد ہونے والوں میں شامل ہو گئے In English, then they belied both of them. They were then of those who were destroyed. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّهُمْ In Roman, وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ In Urdu, اور بے شک ہم نے عطا فرمائی موسیٰ کو کتاب تاکہ ان کی قوم ہدایت یافتہ ہو جائے In English, and undoubtedly we gave Musa the book that they might be guided. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى غَضْبَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ In Roman, وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ اور ہم نے بنا دیا مریم کے فرزند اور اس کی ماں مریم کو اپنی قدرت کی نشانی اور انہیں بسایا ایک بلند مقام پر جو رہائش کے قابل تھا اور جہاں چشمے جاری تھے And we made Maryam and her son a sign and gave them shelter on an elevated land where was a place for abiding and running water before sight ناظرین اکرام ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا یقیناً آپ نے اس سبق سے استفادہ کیا ہوگا کہ قرآن کس طرح صحیح ورڈنگز کے ساتھ صحیح پروننسیشن کے ساتھ صحیح مخرج کے ساتھ تلفظ کے ساتھ پڑھا جاتا ہے آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں ان آیات میں رب ذوالجلال کیا ارشاد فرما رہا ہے رب فرماتا ہے ثم ارسلنا رسلنا تتری کہ ہم ایک کے بعد دیگرے رسول بھیجتے رہے اور جس کسی قوم نے رسول کا انکار کیا کسی نبی کا انکار کیا تو اللہ فرماتا ہے کہ پھر ہم اسی طرح یہ کے بعد دیگرے انہیں ہلاک کرتے رہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کا ذکر موجود ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہارون اور ان کے بھائی موسیٰ اور ہارون کو ہم نے نبوت عطا کی انہوں نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ ہم اللہ کے نبی ہیں اور وہی اعتراض جو کم و بیش ہر قوم نے کیا کہ تم تو ہماری طرح بشر ہو ہماری طرح نظر آتے ہو ہماری طرح تو انسان ہو ہم تم پر ایمان لے آئے حالانکہ تم تو ہمارے سلیف ہو تم تو ہمارے خادم ہو ہم تم پر کس طرح ایمان لے آئے تو یہی بڑائی تفاخر تکبر تھا جتنے شیطان کو راندے درگاہ کیا تھا یہ تکبر جب بھی نبی کے مقابل آیا کرتا ہے تو نہ صرف یہ کہ وہ لوگ کافر ہو جایا کرتے ہیں شیطان نے نبی کے مقابل تکبر کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے لعنتی قرار دے کر راندے درگاہ کر دیا لہذا جس قوم نے نبی کے مقابل تکبر کیا اللہ تبارک و تعالی نے اسے بھی ہلاک و برباد کر دیا تو موسیٰ و اخاہ ہارون بھی آیاتنا و سلطان مبین
رب نے فرمایا موسیٰ و ہارون کو نہ صرف ہم نے اپنی نشانیاں بنائی بلکہ وہ سلطان مبین ہم نے انہیں سلطنت عطا کی، اتھارٹی عطا کی. تو معلوم ہوا اللہ کے انبیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ طاقت عطا فرماتا ہے، سلطنت عطا فرماتا ہے اور اپنی زمین میں تصرف عطا فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر دور میں انبیاء کو بھیجتا رہا، رشد و ہدایت کا پیغام انسان کو دیا جاتا رہا، اور جس نے ان پیغام کو رد کیا اور ان کا انکار کیا تو پچھلے اقوام پر عذاب، ہلاکت اور بربادی نازل ہوتی رہی. چنانچہ آج بھی اگر کوئی ہمارے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہے ان کا انکار کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج بھی اس پر عذاب نازل ہو رہا ہے. لیکن عذاب کی کئی صورتیں ہوا کرتی ہیں، اگر بظاہر عذاب نہیں تو ایک عذاب ضرور ہوگا جو حتمی اور قطعی ہوگا، اور اس عذاب پر اسے ضرور چکھنا ہوگا. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح ایمان و ایقان کے ساتھ قرآن کے ان فرمودات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.